थोड़ी देर पहले भी कह रहा था कि आशिक रसूल होने का दावा मेरा ही है, पीर होने का दावा मेरा ही है, मौलाना होने का दावा मेरा ही है, लेकिन उस बंदे के जज्बे को सलाम ना करूं कि जो मजदूर है, जो थोड़ी कमाई करता है पर हर महीने 2000 निकालता है, और रबीउल अव्वल शरीफ आता है तो वो किसी नकीब के, नात खां के मिन्नत करता है, किसी खतीब की मिन्नत करता है, यार मैंने ना ये पैसे जोड़े हैं, मैंने अपने नबी के नाम की महफिल करानी। उसकी वो जो कैफियत है ना खास ज़ौक़ वाली, उसका मुकाबला किया जा सकता। हमें ज़ौक़ वाला प्यार करना है। बड़ा प्यार है जी, बड़ा प्यार है अहले बैत से, तो आपने क्या किया पूरा मुहर्रम का महीना बताएंगे, क्या किया? दावा किया या बहस की, फलाने ने ये कह दिया तो जवाब में उसने ये कह दिया तो फिर उसके जवाब में मैंने ये कह दिया, तो ये किया काम। अगर अहले बैत से प्यार हो ना मेरे भाई तो उसके बड़े रंग हैं, उसके बड़े अंदाज हैं। सहाबा से प्यार हो तो उसके बड़े, यार प्यार हो जाता है तो लोग कहते हैं मैंने बच्चा भी फलां बुजुर्ग के नाम पे अपने बच्चे का नाम रखना है। लोग बड़ी बड़ी खूबसूरत, मैंने दोस्तों से कहा था कुछ ना करना, 10 मुहर्रम को घर में ख़त्म शरीफ ही खुद पढ़ लेना और बच्चों को बिठा लेना और पूछे आज क्या है तो कहना आज हुजूर की औलाद के नाम की। माहौल बनाए ना जिससे पता चले। तो अहले बैत का अदब करें, सहाबा का अदब करें। एक तो मैंने हदीस आपकी खिदमत में अर्ज की, हुजूर ने फरमाया मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से। और अब एक और हदीस सुनो, ये आला हज़रत बरेलवी ने लिखी है, अगरचे कंजुल माल में भी है लेकिन फाजिल बरेलवी के फतावा रज़विया से, चूँकि मैंने वहाँ से पढ़ी है तो वही हवाला अर्ज कर रहा हूँ। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि सैयद को ज़कात लग जाती है, तो आपने उसका जवाब लिखा, चूँकि दलाइल के बादशाह हैं बरेली के इमाम, तो हद कर दी लिखने वाली, पूरे दलाइल दे के ना तो फिर एक सफ़ा अपनी मर्जी का भी लिखा, फिर एक सफ़ा अपनी मर्जी का भी लिखा। तवज्जो फरमाइएगा। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे ये क्या बात हुई कि तुम कहते हो सैयद को ज़कात देनी है? फरमाया ज़कात ना दो, बल्कि जो तुम्हारा माल है ना उसमें से तैयब माल लो, तैयब यानी माल में से भी जो कमाई की है उस, तवज्जो है मेरी बात पर? बरेली के इमाम फरमाने लगे जो तुम्हारा तैयब माल है ना, पाक माल, वो लो और जाके किसी सैयद को नजराना दो। और फिर आपने हदीस लिखी अपनी बात की दलील पर, और हदीस के रावी हजरत उस्मान गनी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने अब्दुल मुत्तलब की औलाद के साथ नेकी की, किसके साथ बोल के बताइए? ये नाम हुजूर बड़े फख्र से लेते थे। एक जंग में गए थे तो सरकार ये नारा लगाते थे अनन नबी ला काजिब, आना इब्ने अब्दुल मुत्तलिब ला काजिब। फरमाया लोगो मैं नबी हूँ, बात ये भी सच्ची है, और मैं अब्दुल मुत्तलिब का पोता हूँ, बात ये भी सच्ची है। हुजूर फख्र के साथ नाम लेते थे, फख्र के साथ। तो फरमाया सरकार ने कि जिसने अब्दुल मुत्तलिब की औलाद के साथ नेकी की, हुजूर फरमाते हैं जब वो क़यामत में मुझसे मिलेगा तो मैं खुद उसे सिला अता करूँगा। अब आला हज़रत ने भी यहाँ कलम तोड़ दिए, फरमाने लगे सिला तो हुजूर अपने करम से बढ़ा ही देंगे, पर हमारे लिए इतना ही काफ़ी नहीं कि हुजूर ने फरमाया जो अब्दुल मुत्तलिब की औलाद से नेकी करे वो मुझसे मिलेगा, यही काफ़ी नहीं। तो मैंने बात शुरू की कि नबी पाक का अदब करें, सहाबा का अदब करें, अहले बैत का, फिर अपने बुजुर्गों का अदब करें, बुजुर्गों का। हदीस पाक आपने याद रखनी है, बुखारी मुस्लिम की, रख लेंगे। बुजुर्ग बोलते हैं जिनसे मैं बुलवाना चाह रहा हूँ वो नहीं बोलते, रख लेंगे याद इंशाअल्लाह। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिसने 3 लोगों की इज्जत की, लफ्ज हदीस के, फरमाया जिसने 3 लोगों की इज्जत की समझे मैंने अपने खुदा की इज्जत की है। या रसूलल्लाह कौन कौन से? फरमाया एक जिसने अदल करने वाले बादशाह की इज्जत की, और दूसरा हुजूर फरमाते हैं जिसने कुरान के आलिम की इज्जत की, और तीसरा फरमाया जिसने सफ़ेद बालों वाले मुसलमान की इज्जत की। सफ़ेद बालों वाले समझे मैंने अपने, करेंगे इंशाअल्लाह। माँ बाप की इज्जत करेंगे। मैं कभी भी ना, बड़ी सख्त बात भी हो जाए तो अब्बा के सामने ऊंचा नहीं बोलना, वालिद के सामने। जिंदगी में ना समझो कट गई मेरी जुबान। पता है एक्सीडेंट से टांग टूट जाए ना 2 जगह से तो वो बाप को भूल जाती है,
لیکن کبھی جوان بیٹا تلخ بات کر جائے تو وہ کئی راتیں سونے نہیں دیتے. آپ نے والد کے سامنے خدا رہا اماں کی سامنے نہ کبھی آپ کی سمجھ میں آئے ماں کی بات تو پھر بھی ادب کر جاؤ, پھر بھی مہربانی کرو, کبھی بھی توہین نہ کرنا, خبردار. اور جتنے بھی آپ کے بڑے, ایک بات اور کر لوں, رہن دینے ہیں توڑی نہیں اصلاح تے. آپ کا دل کرتا ہے نا آپ کی بیوی آپ کے ماں باپ کی عزت کرے, آپ بھی اس کے ماں باپ کی عزت کریں. ہمارے یہاں طنز کیا جاتا ہے کہ سنا ہے تو سسر کو ابو جی کہتا ہے, اسے کو کہتا ہوں, کیا اس میں یہ طنز ہے. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تیرے 3 باپ ہیں, ایک تیرا پیدا کرنے والا جس نے تجھے دنیا میں آنے کا جو سبب بنا, اور ایک حضور فرماتے ہیں جو تیرا استاد ہے, اور تیسرا جس نے بیٹی دے کے تجھے بیٹا بنایا. ادب کریں, ادب. ہم نہ اذیت دیتے ہیں, ہم تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں بوڑھے بھوک کاٹ لیتے ہیں پر بیچاروں سے توہین نہیں برداشت ہوتا. مہربانی کر. اور یہ بچے اور کچھ ایسے میں نے جاہل دیکھے, میرا دل کرتا ہے اس کی ڈگری پکڑ کے نا پھاڑ دوں. ابا کو کہتا ہے کہ آپ ان پڑھ ہے, میں پڑھا لکھا ہوں, تو جاہل ہے. پڑھا لکھا ہوتا تو تجھے سمجھ ہوتی کہ میرے نبی پاک نے فرمایا جس کا باپ راضی ہوتا ہے اس کا اللہ راضی ہوتا ہے. پتہ نہیں کہاں چلا گیا اب, یار لوگوں کا سٹیٹس ہی بدل گیا. اور میری آپ سے گزارش ہے, خدا را اپنے لیے نہیں کہہ رہا, اپنے علماء کی عزت کرو. بڑا عجیب دور آیا ہے, بڑا, یعنی ہماری بے باکیاں پتہ نہیں کہاں تک جائیں گی. اپنے علماء کی عزت کرو. آپ وہ جو کبھی تھوڑی سی وسیلہ بن جائے نا, تھوڑا سا وسیلہ بن جائے آپ کسی مشکل سے نکلنے کو, تو ساری زندگی آپ کہتے ہیں میرا وسیلہ ہے, یہ درمیان میں آیا تھا تو میری مشکل حل ہو گئی. جب آپ رب کی نماز پڑھتے ہو تو درمیان میں امام ہوتا ہے, تو تھوڑی مہربانی کرو نا, اس پر بھی توجہ کرو. اسی طرح اپنے علاقے کے غریبوں کی, غریب جو ہوتا ہے نا مفت میں مایوس ہوتا ہے. یہ ابھی میلاد کی محفلیں آئیں گی نا تو خطیب تقریر کر رہا ہوگا کہ بے کسوں کا سہارا, بول کے بتائیں, بے کسوں کا سہارا, یہی تقریر ہوتی ہے نا, غریبوں کا سہارا. اور سٹیج پہ سارے امیر بٹھائے ہوتے ہیں, سارے امیر, ان کے نام لکھے ہوتے ہیں. کم از کم میلاد کی محفلوں میں تو غریبوں کو فرنٹ سیٹیں دے دو. تم کہہ رہے ہو کہ یہ میلاد کی حضور کی غریب پروری بیان ہوتی ہے نا, لیکن وہاں بھی قبضہ پھر امیر کو دے دیا جاتا ہے. میں اکثر دوستوں سے کہتا ہوں کہ مہربانی کرو, ٹھیک ہے وہ بیچارہ 50,000 نہیں دے سکتا پر مدینے والے سے پیار تو کرتا ہے نا, تھوڑا عزت دے, تھوڑا پیار کریں, تھوڑا. غریب مفت میں اور غریب تلخ بھی ہوتا ہے, تھوڑا سا دکھ بندے کو تلخ کر دیتا ہو جاتا ہے. اب کئی دفعہ بات کریں گے تو لڑے گا بھی, لیکن پیار کریں کیا ہو جائے گا, کوئی اس سے فرق پڑتا ہے. اب پیار کریں, غریب آدمی جو ہوا پیار کرے. میں ایک مزدور کبھی کبھی گزرا کرتا تھا مسجد کے پاس سے, تو میں انہوں کہنا چاچا نماز بھی پڑھیا کر. انہوں کہنا اچھا مولوی صاحب ہے, دنیا دے سیاپے مکن تے پڑھیے نا, دنیا دے سیاپے مکن تے پڑھیے نا. تو بزرگ اللہ تعالیٰ انہیں جنت دے فوت ہو گئے. تو میں نے نا 1 2 4 5 ہفتے کے بعد محسوس کیا کہ نظر نہیں آ رہے. ریڑھی پہ گزرتے تھے وہ مسجد کے پاس سے نا, چارہ شارہ لے کے اور کبھی کچھ سامان. میں نے محسوس کیا کہ گزرتے نہیں. تو ان کا بیٹا مجھے ملا, میں کہا چاچی ہوری کتنے نے, کہنے نا میں نہیں لگنا مولوی ہوڑی, میں نے جی نہیں دیں دے, جو لگنا نماز دا مشورہ دیں دیں. میں راہ الٹا اتوں دی آنا کرنا ہے کو. تو میں وہ جہاں چارہ کاٹتے تھے نا, ایک دن ان کے پاس چلا گیا, میں جا کے بیٹھ گیا کھیت میں. میں خود کسان کا بیٹا ہوں, میرے لیے مشکل نہیں, میں نے خود بڑے چارے کاٹے ہوئے. تو میں اس کے پاس بیٹھ گیا, میں کہا بابا جی تسی تے ناراض ہی ہو گئے ہو. تو وہ اور تلخ ہو گئے. مجھے کہنے لگے ساری زندگی مزدوری کی, ساری زندگی, یہ دور آ گیا, موقع ہی نہیں ملا کہ ہم بھی صاف ستھرے کپڑے پہنیں اور کچھ کریں. تلخی آ جاتی ہے نا طبیعت میں. تو میں نے ان سے ہلکی ہلکی باتیں شروع کی. میں نے کہا ایسے نہیں ہوتا, آپ روٹی کھانے کے لیے یاد ہوتے ہیں نا. کہنے لگے دھوتا ہوں. تو میں نے کہا فل وضو کر لیا کریں. تو چلو کوئی شے نہیں, تو ایک تامت تو پڑی ہوگی نا گھر میں صاف ستھری, تو ایک کرتا بھی اس آپ پہن لیں.
تو وہ ہلکی ہلکی باتوں سے وہ نرم ہو گئے، کہنے لگے چلو گل تہاڈی ٹھیک ہے، کرنے ہیں کچھ۔ انہوں نے پڑھی نہیں پڑھی یہ مجھے نہیں پتا، لیکن میرا عرض کرنے کا مقصود یہ ہے کہ یہ تلخیاں ہوتی ہیں نا طبیعت میں، ہماری تو امیر آدمی کی تو گاڑی کو رستہ کوئی نہ دے تو وہ تلخ ہو جاتا ہے، تو بیچارہ جو صبح سے جس کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے آپ کہتے ہیں بڑا کول ملے آپ کو، وہ کیسے ملے گا؟ اس لیے تھوڑا ادب کریں، تھوڑا پیار کریں۔ اور میں مدرسے کے طالب علموں سے بھی اکثر کہتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ آپ کی عزت اس لیے ہے کہ آپ امام ہیں، اور آپ نے عزت اس لیے کرنی ہے کہ سامنے والے کے بال سفید ہیں، آپ نے چچا کہنا ہے مسجد کے بزرگ نمازیوں کو۔ اور جس طرح اپنے گھر میں بندہ کبھی سن لیتا ہے نا تلخی، اس طرح آپ نے تھوڑی، مطلب جو آدمی بھی جہاں بن کے بیٹھ جائے گا وہ خرابی ہو جائے گی، اور اگر وہ تھوڑا سا سمجھے گا نا کہ سارے ادب میں نے کرانے نہیں، کو تھوڑے سے میں نے کرنے بھی ہیں، تو پھر انشاءاللہ ماحول میں بہت سارا پیار آئے گا۔ پھر میری بات کو سمجھ لیں کہ نبی پاک علیہ السلام کے ادب سے لے کر اپنے والد تک ہر ایک کا ادب کریں، ادب آپ کو بڑا کرے گا، ادب آپ کو اعزاز دے گا۔ دعا کرتا ہوں جو میں کہہ سکا میرا اللہ قبول فرمائے، جہاں ہم بھول گئے اللہ ہم سے درگزر فرمائے۔ ہم بڑے پکے مسافر لوگ ہیں، سفر کرنے پڑتے ہیں۔